बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद स्टूडियो से प्रोग्राम पेश है आपके साथ साथ। मैं हूं आपकी मेज़बान नसरीन नकवी। तरतीब व पेशकश प्रोड्यूसर कामरान तारिक। अल्लाह ताला ने खुद जिनके ज़िक्र को इबादत करार दिया और हम पर भी लाजिम करार दिया कि भेजो दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर, कि खुद अल्लाह ताला और उनके फरिश्ते भी दरूद भेज रहे हैं। और फिर अगर हम हसन बिन साबित से शुरू करें तो बड़े सग़ीर में अगर आकर देखें तो जो नात लिखी गई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो मदह सराई की गई, तो उसकी कोई मिसाल ही नहीं मिलती। और नात का लिखना, नात का कहना बहुत बड़ी सआदत है। और एक ऐसी सआदतमंद हस्ती इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है। मैं उन्हें वेलकम कहूँगी। जुनैद नसीम सेठी साहब, मैं आपको वेलकम करती हूँ। जी बहुत शुक्रिया। मैं भी रेडियो पाकिस्तान का और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में मदऊ किया। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। जुनैद नसीम, अभी आपकी किताब भी आपके हाथ में है, नातिया कलाम है आपका। है तो ये अता उस पाक ज़ात की कि जो चुन लेता है अपने बंदों को ख़ास तौर पर, लेकिन इतनी छोटी सी उम्र में नात लिखने का कैसे आपका रुझान इस तरफ हुआ? बात यह है कि मैं अपने लड़कपन की उम्र से थोड़ा बहुत मुझे उर्दू और शायरी के हवाले से मुताले का शौक़ था। जैसे कि हमारी दरसी और निसाबी कुतुब में भी कुछ ना कुछ शायरी के हवाले से चीज़ें शामिल होती हैं, तो उनको भी पढ़ना, और उसके अलावा जैसे कोई रसाइल और अखबारात में कुछ शायरी के हवाले से जो भी मवाद मिलता था तो उसको बड़े शौक़ से मैं पढ़ता था। तो उसके बाद ये हुआ कि तकरीबन जब मैं मैट्रिक में था तो उस जमात में मुझे कुछ ऐसा एहसास हुआ कि मुझे ख़ुद भी कुछ लिखने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन उस सिलसिले में ज़ाहिर है उस उम्र में, जैसा कि आपको मालूम है कि एक नापुख्ता ज़हन होता है, तो कुछ ना कुछ मैं अजीबोगरीब सी शायरी कह लें या सुतूर कुछ लिखता रहता था। और वो सिलसिला फिर जारी रहा। और नात के हवाले से यह है कि बचपन से मुझे नात ख़वानी का शौक़ था। मैं स्कूल का जो हमारा बज़्म अदब है या उसके दीगर इस तरह के सिलसिले थे उसमें नात ख़वानी करता था, और ईद मिलादुन्नबी के हवाले से और महफ़िल में भी। तो ज़ाहिर है कि जब मैं नात ख़वानी के हवाले से मुंसलिक रहा, तो जब मैं थोड़ा बहुत शायरी में मैंने कदम रखा तो मेरी पहली तरजीह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नात के हवाले से रही। और फिर उसके हवाले से मैंने मुतालिया शुरू किया, जितने भी हमारे कदीम शुअरा हैं और उर्दू में, और कॉलेज लाइफ में भी अपने मैंने उसमें मुतालिया जारी रखा। और काफ़ी ज़्यादा मुताले के बाद मैंने उसमें अपनी जो मश्क़ सुखन थी वो ज़्यादा शुरू में मैंने नात में ही की। उसमें ज़ाहिर है शुरू में इब्तदाई तौर पर काफ़ी चीज़ें इंसान को सीखने का अमल जारी रहता है। उसमें जो मेरे कॉलेज के उस्ताद थे कुछ, उन्होंने भी रहनुमाई फ़राहम की, और बाकी मुताले से मैंने काफ़ी कुछ हासिल किया। और मैं समझता हूँ कि आज जो भी मेरे पास कुछ चंद हरूफ लिखने की कुछ एक अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है, उसमें मेरा ख्याल है अल्लाह की अता और असातिज़ा की दुआओं और उनकी रहनुमाई के बाद मुताले का बड़ा अमल दखल है। जिस तरह से माशाल्लाह आपकी पुख्ता शायरी है, और नात के हवाले से आपने फ़ारसी तराकीब और अल्फाज का भी इस्तेमाल किया, बल्कि जो आपका नातिया मजमूआ कलाम है, इसका जो नाम है सनाए नयाद, इसमें भी फ़ारसी का टच नज़र आ रहा है। और फिर आपकी जो नातें मैंने पढ़ी हैं माशाल्लाह बहुत ही मैच्योर और बहुत ही खूबसूरत आपने लिखी हैं, और ये भी यकीनन रब्बे करीम की ख़ास अता है। बेशक जी, यकीनन ऐसा ही है, क्योंकि ये नात जो है एक शेरी सिन्फ के तौर पर तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर से ही इसका सिलसिला शुरू हो जाता है। जैसा कि आपने पहले जिक्र किया, हज़रत हसन बिन साबित, हज़रत अबू तालिब और इस तरह के दीगर जो काबिल सहाबा थे, उनसे लेकर ये सिलसिला फिर जब अजम की तरफ इस्लाम फैला तो वहाँ पर फ़ारसी में हमारे जो बड़े बड़े शुअरा हैं, हाफिज़ शिराज़ी, मौलाना रूम, हज़रत जामी, उर्फ़ी शिराज़ी और इस तरह के जितने भी बड़े फ़ारसी अदब के जो हमें नज़र आते हैं काबिल, उनमें भी ये सिलसिला बदरजे अतम मौजूद रहा। क्योंकि जहाँ जहाँ पर भी इस्लाम की रोशनी फैली तो वहाँ पर इश्क़ रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी जो उसकी किरणें थीं वो भी साथ साथ जगमग करती रहीं। और फिर जब ये सिलसिला हमारे हिंदुस्तान में आया तो यहाँ पर भी जितनी ज़बानें थीं, चाहे वो हिंदुस्तान में पहले जैसे मुग़लों के अदवार में फ़ारसी ज़बान और उसके बाद दीगर जितनी इलाकाई ज़बानें थीं, वहाँ पर भी हमें अगर हम नात की तारीख़ का मुताला करें तो हर छोटी बड़ी ज़बान में हमें नात के कुछ ना कुछ ज़ख़ायर मिलते हैं। और फिर जब उर्दू की चूँकि इतनी ज़्यादा उम्र नहीं है तो उर्दू में भी ये सिलसिला जारी रहा। और अगर हम शुरू करें वली दकनी और उससे पहले से लेके तो नात के हवाले से हमें मसनवियाँ, महराज नामे, मिलाद नामे, तो ये माशाल्लाह बहुत ही ग्रां कदर सरमाया मौजूद है। जुनैद नसीम सेठी, मुझे ये बताइएगा कि ज़ाहिर है जो भी कोई किसी शोबे में किसी फील्ड में कदम रखता है तो असातिज़ा की ज़रूरत तो हर कदम पर रहती है। तो आपके उस्तादों में कौन
لوگ شامل رہے؟ جی اساتذہ میں اس طرح باقاعدہ میں نے ایک طویل عرصے تک شروع میں جب میں نے شاعری کا آغاز کیا تو باقاعدہ تو کسی سے میں نے شرف تلمذ طے نہیں کیا، کیونکہ کچھ ہمارے یہاں کچھ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ جو شاعری یا کسی بھی فن کے حوالے سے ایک جو سلسلہ ہوتا تھا استاد اور شاگرد کا وہ منقطع ہوتا چلا گیا ہے، اور چونکہ ہمارا معاشرہ مجموعی طور پر ادب سے دور ہوتا جا رہا ہے تو یہ سلسلہ بھی ختم ہوتا جا رہا ہے۔ لیکن میری خوش قسمتی یہ تھی، میں یہاں پر ضرور ذکر کرنا چاہوں گا کیونکہ ان کا ریڈیو پاکستان کے حوالے سے بھی بڑا ایک ان کا تعارف بھی رہا، اور ریڈیو پاکستان ان کا حوالہ رہا۔ ہمارے ملک کے بڑے معروف نعت خواں صاحبزادہ سید منظور الکونین شاہ صاحب، جی ماشاء اللہ۔ تو میرے لیے یہ بڑی خوش قسمتی تھی کہ تقریباً ان کی عمر کا جو آخری دہائی آپ کہہ لیں، اس پہ مجھے ان کے ساتھ ایک بڑا قرابت کا ایک میرا تعلق قائم ہوا، اور ان سے میں نے کافی کچھ سیکھا، اور خصوصاً نعت کے حوالے سے اور شاعری کے رموز کے حوالے سے پہلے بھی مجھے آگاہی تھی، لیکن جو نعت کے حوالے سے ان کا نقطۂ نظر تھا اور نعت کو جس طرح سے وہ دیکھتے تھے اور ان کا جو زاویہ نگاہ تھا، تو ان کے ساتھ بیٹھ کے اور ان سے جو میں نے فیض حاصل کیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کے بعد ان کی شخصیت اور ان کی تربیت کا میری نعت میں یہ ایک فیضان ہے جو جھلکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، درجات اللہ تعالیٰ ان کے بلند فرمائے۔ جنید نسیم سیٹھی، اتنی خوبصورت باتیں آپ کر رہے ہیں کہ دل چاہ رہا ہے کہ آپ ہی بولتے جائیں، میں بالکل کوئی سوال نہ کروں، لیکن ثنائے نہاد کی ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، تو امیر عجم تو رئیس عرب، میرے امی لقب محتشم محترم ہاشمی النسب، میرے امی لقب۔ اور اس کے علاوہ بھی یقیناً بہت ہی ماشاءاللہ الحمدللہ خوبصورت نعتیں اس میں موجود ہیں، اور آپ نے بتایا کہ آپ بچپن میں اسٹیج پہ بھی نعتیں پڑھتے رہے ہیں، تو ابھی مائک پر ہمارے سامعین کے ساتھ اپنی آواز میں نعت رسول مقبول پڑھنے کی سعادت میں حاصل اپنی کیجیے۔ نعت ضرور پیش کرتا ہوں، لیکن میں ترنم سے بہت عرصہ پہلے معذرت کر چکا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے بہت جلد یہ احساس ہو چکا تھا کہ میری آواز جو ہے وہ شاید لحن میں پڑھنے کے لیے نہیں ہے، تو لہذا سامعین کی سماعتوں پر گراں نہ گزرے، تو میں اپنے اشعار ویسے تحت اللفظ میں ہی پیش کر دیتا ہوں کچھ نعت کے حوالے سے۔ اہل دنیا نے چراغ خود نما روشن کیا، اہل دنیا نے چراغ خود نما روشن کیا، ہم نے سوز جاں سے ایک حرف ثنا روشن کیا، سبحان اللہ، ہم نے سوز جاں سے ایک حرف ثنا روشن کیا، کفر کی تیرا شبی میں راہ نظر آتی نہ تھی، کفر کی تیرا شبی میں راہ نظر آتی نہ تھی، پھر مشیت نے نبی کا نقش پا روشن کیا، ماشاءاللہ، پھر مشیت نے نبی کا نقش پا روشن کیا، اور چشمے گریاں سے کیا ایک ایک پل روغن کشید، چشمے گریاں سے کیا ایک ایک پل روغن کشید، ہم نے پھر یاد مدینہ کا دیا روشن کیا، ہم نے پھر یاد مدینہ کا دیا روشن کیا، اور خیر مقدم کو نکل آئی اجابت کی ضیا، خیر مقدم کو نکل آئی اجابت کی ضیا، نام احمد نے میرا دستے دعا روشن کیا، سبحان اللہ، نام احمد نے میرا دستے دعا روشن کیا، اور حق و باطل کے میاں ہے ذات فیصل آپ کی، حق و باطل کے میاں ہے ذات فیصل آپ کی، آپ نے انسان پر اچھا برا روشن کیا، آپ نے انسان پر اچھا برا روشن کیا، کفر کی تیرا شبی میں راہ نظر آتی نہ تھی، پھر مشیت نے نبی کا نقش پا روشن کیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کا زور قلم اور زیادہ کرے۔ شاعری کے ساتھ ساتھ اور کیا مشاغل ہیں آپ کے؟ جی ذریعہ روزگار کے حوالے سے میں پچھلے تقریباً 9-10 سال سے ایز اے گرافک ڈیزائنر مختلف جگہ پر کام کرتا رہا ہوں، جس میں کچھ سرکاری جگہ پر بھی میں نے نوکری کی ہے، اور اس کے علاوہ آن لائن فری لانسنگ بھی میں کرتا رہتا ہوں، اور آج کل بھی میں ایک UK بیسڈ ای کامرس کی فرم ہے اس کے ساتھ افیلیٹیڈ ہوں۔ جی ماشاء اللہ، آپ کی شاعری کا سفر ہے، اس کو بھی آپ جاری رکھے ہوئے ہیں، مستقبل کے لیے کیا خواب ہیں آنکھوں میں؟ جی مستقبل کے حوالے سے میرا خواب یا اس کے حوالے سے عزم یہی ہے کہ میں چونکہ نعت کے حوالے سے منسلک ہوں، تو اور دوسری بات یہ ہے کہ فن جو بھی فنون لطیفہ میں جو بھی اس سے منسلک بندہ ہوتا ہے، اس کے لیے ہر دن ایک نیا چیلنج یا ایک نیا عزم لے کر اٹھتا ہے، تو میرے لیے ہر دن یا ہر آنے والا لمحہ نئے سے نئے تر کی جستجو کی تلاش ہے، تو میں اس حوالے سے نعت گوئی کے حوالے سے بھی اس میں نئے زاویے اور نئے آفاق تلاش
تلاش کرنے کے لیے اگلے اپنے جتنی بھی میری اس میں زندگی ہے اس میں اپنے دماغ کے ساتھ اس میں سرگرم رہنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے اور یقیناً جس راستے پہ آپ چل رہے ہیں وہ بہت خاص لوگوں کا راستہ ہوتا ہے. آپ گرافک ڈیزائنر کے ساتھ ساتھ خطاطی بھی کرتے ہیں؟ جی میں خطاطی کرتا ہوں. کچھ مجھے بچپن سے کچھ شوق تھا تو اس حوالے سے میں خطاطی کا بھی شوق رکھتا ہوں, لیکن باقاعدہ اس کو میں نے سیکھا نہیں یا جس کو کہتے ہیں کسی ٹیچر سے اس میں رہنمائی نہیں لی. بس اپنے طور پر کبھی جیسے کوئی دل کرے تو کچھ نہ کچھ لکھ لیا جاتا ہے اس طرح. بہت خوب. میں چاہوں گی کہ آپ ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سامعین کے ساتھ شیئر, کیونکہ یہ لمحات بھی میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے لیے بھی بہت ہی سعادت کا باعث ہیں, اور اس وقت جو ہمارے سامعین سن رہے ہیں آپ کی باتیں بھی بہت دلچسپی کے ساتھ سنی ہیں سب نے, اور ماشاءاللہ آپ کی شاعری کے تو کیا کہنے. جی بہت شکریہ. میں مختصراً ایک نعت کے 2-3 اشعار پیش کرتا ہوں. گلبن خیر کی مہکار مدینے سے چلی, گلبن خیر کی مہکار مدینے سے چلی, زیست کی رسم خوش آثار مدینے سے چلی, اور کاسہ شب کو مدینے سے ملا ماہ تمام, سبحان اللہ, کاسہ شب کو مدینے سے ملا ماہ تمام, صبح بھی ہو کے ضیاء بار مدینے سے چلی, اور ختم قصہ ہوا اذہان کی اریانی کا, ختم قصہ ہوا اذہان کی اریانی کا, ایسی خوش پوشی افکار مدینے سے چلی, اور زندگی خاک بسر شہر کرم تک پہنچی, زندگی خاک بسر شہر کرم تک پہنچی, ہو کے پھر صاحب دستار مدینے سے چلی. اور آخری شعر ہے کہ حق کی خاطر اٹھے ہر بار مدینے والے, حق کی خاطر اٹھے ہر بار مدینے والے, اور یہ رسم بھی ہر بار مدینے سے چلی, گلبن خیر کی مہکار مدینے سے چلی, زیست کی رسم خوش آثار مدینے سے چلی. اللہ کرے زور قلم اور زیادہ. بہت شکریہ جنید نسیم سیٹھی, آپ تشریف لائے, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہم نے آپ کا نعتیہ کلام سننے کی سعادت حاصل کی, اور بہت شکریہ آپ کی تشریف آوے کا. میرے ہونٹوں اور ہاتھوں سے خوشبوئیں جاتی نہیں, میں نے نام محمد کو لکھا بہت اور چوما بہت. میں تھی آپ کی میزبان نسرین نقوی, اور یہ پروگرام آپ کے لیے پیش کیا پروڈیوسر کامران طارق نے. ہمیں دیجیے گا اجازت.